नई नवेली दुल्हन, शादी को चंद रोज गुजरे हैं। ऐसा क्या किया सास ने और शोहर ने? क्या मनाहिल ने खुदकुशी की है? उसको नमाज नहीं पढ़ने दी गई, उसको कपड़े नहीं पहनने दिए गए, उसको कंघी नहीं करने दी गई। बेटियां बड़ी सेंसिटिव होती हैं, बड़ी बाप के बारे में सोचती हैं, रोती हैं, बिलखती हैं। कुरान पाक जो है उसके ऊपर हाथ रखा कि आज के बाद इसको हम कुछ नहीं कहेंगे। हाथों के ऊपर जख्मों के निशान शोहर ने मारा, सास ने पकड़े रखा, घर में फोन कर दिया कि आपकी लड़की ने हाया ले लिया और मर गई है, तो हुण आके उन्होंने ले जाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। और जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें और अल्लाह ताला आपको कभी किसी की नज़र बद ना लगाए, ये मेरी दिल से दुआ है। 1 रुपया हॉस्पिटल में देना ना भूलिएगा, वीडियो को आगे शेयर करना भी ना भूलिएगा। कोई टैलेंट है, कोई स्टोरी है तो बड़े बड़े प्लेटफॉर्म तो हैं, अगर एक छोटे से प्लेटफॉर्म से आप अपनी स्टोरी को शेयर कर दें, मेरे साथ मिलकर इंटरव्यू दे दें, तो हॉस्पिटल को थोड़ी सपोर्ट हो जाएगी, कई माएँ जो हैं वो बच जाएंगी। नई नवेली दुल्हन, शादी को चंद रोज गुजरे हैं। ऐसा क्या किया सास ने और शोहर ने, दोनों ने मिलकर कि रूह तक कांप गई, इलाके की फिजा सोगवार हो गई। बहनें और माँ से बात नहीं हो रही, बाप सकते में चला गया, जिसने बड़ी मुश्किल से जहेज जमा कर कर और भाई ने बड़ी मुश्किलों से चीज़ें इकट्ठी करके जहेज इकट्ठा करके जो है वो शादी की। और शादी के सिर्फ 15 से 20 दिन के अंदर अंदर ही नई नवेली दुल्हन का वो हशर किया गया कि तौबा कहने को दिल करता है। और इसको नाम दिया गया खुदकुशी का। क्या मनाहिल ने खुदकुशी की है या कि उसके साथ वाकई में कुछ ऐसा हुआ है? ये वाकया है मंडी बहाउद्दीन के करीब एक गांव का, जहाँ पे मनाहिल की शादी 1 महीना पहले हुई है और 15 दिन के बाद उसके साथ क्या कुछ होना स्टार्ट हो गया। उसकी बहन जो है वो इंटरव्यू दे रही है और वो बता रही है कि शादी होके गई है, और जब हम नेक्स्ट डे लेने गए हैं तो उन्होंने जब भी जो है हमारे साथ बड़ी बदतमीजी की, हम चुप करके घर आ गए। और उसके ठीक 15 दिन के बाद अब ये जो दुल्हन के साथ जुल्म हुए, मैं आपको वो बताने जा रही हूँ। उस सास के जैसे ज़ारा के साथ जुल्म हुए थे, इसके साथ उससे बढ़कर जुल्म किए गए हैं। आप ये देखिए कि उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए गए थे और इसके पहले जिस्म के वैसे ही इतने को इसको जुल्म किए, जिस्म के ऊपर इतना को तशद्दुद किया कि वो फिर अपने ज़ख्मों की ताब नहीं लाई और चल बसी। मनाहिल अब हमारे दरमियान नहीं है। उसको नमाज नहीं पढ़ने दी गई, उसको कपड़े नहीं पहनने दिए गए, उसको कंघी नहीं करने दी गई, उसको काम करवाया गया है। शादी के ठीक 10 दिन बाद ही उससे काम लेना स्टार्ट कर दिया गया और उसने कहना कि मैंने नमाज पढ़नी है, मैंने कुरान पाक पढ़ना है, उसको कुरान पाक नहीं पढ़ने दिया गया। ऐसी जलाद सास और उसका जो मियाँ है वो और उसकी जो नंदे हैं वो, उन सब ने मिलकर ना उसको नमाज के करीब जाने दिया है, ना उसको कुरान पढ़ने दिया है। उसको सर में कंघी नहीं करने दी गई 15 दिन, और उसको मार पीट तशद्दुद। और हमेशा उसको यही कहा गया कि तुम्हें जो है हम ऐसी जगह मारेंगे जहाँ पे तुम्हारे वालिदैन को पता भी नहीं चलेगा। इस बात पर उसने फ़ोन किया और उसकी बहन जो है वो उसके पास गई। ये मनाज़र उसने अपनी आँखों से देखे। ये सारा मंज़र जो था बहन अपनी आँखों से देख कर आई, और बहन ने कहा कि मैं जब गई हूँ तो उन्होंने कहा कि हमने आपके साथ इसको नहीं जाने देना। तो मैंने कहा आज मैं इसको लेके ही जाऊँगी, या आप मेरी लाश से गुज़रोगे या फिर आप कुछ भी आज हो सकता है। मैं आज अपनी बहन को यहाँ नहीं छोड़कर जा सकती। वो ज़बरदस्ती अपनी बहन को लेके आई तो उन्होंने उसके सर से चादर छीन ली, जो इज़्ज़त थी सर के ऊपर वो भी उसके सर से छीन ली। और बहन जो है उसको अपनी चादर देकर अपने घर ले आई, और उसके बाद उसको उसने फ़ोन नहीं किया घर, और उसके हस्बैंड ने उसको फ़ोन किया कि तुम बाहर गली में आ जाओ, मैं तुम्हें लेने आ रहा हूँ। जिस पर मनाहिल ने कहा मैं ऐसे नहीं आऊँगी, मेरे घर वालों से बात करो। उसने कहा मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। जिस पर वो डर गई और अपने वालिद की तरफ देखा और बैग पकड़ लिया कि अगर मैं यहाँ रहूँगी तो मेरे वालिद जो है वो अफ़सुर्दा हो जाएँगे। बेटियाँ बड़ी सेंसिटिव होती हैं, बड़ी बाप के बारे में सोचती हैं, रोती हैं, बिलखती हैं। हमारे वालिदैन को किसी हमारी ससुराल की बात की खबर ना हो जाए, खुद अपने ऊपर जुल्म सह जाती हैं। कहती मैंने उसकी बहन बताती है कि वो कहती मोहल्ले वाले क्या कहेंगे, रिश्तेदार क्या कहेंगे, मनाहिल को तलाक हो गई है, मनाहिल का हस्बैंड उसको तलाक दे रहा है, मैं जाती हूँ अपने घर। तो फिर वो आए हैं और
جب لینے آئے ہیں تو کیا ہوا، وہ ایک الگ ہی سین تھا۔ اس کی چھوٹی بہن بتاتی ہے کہ پھر اس نے فون کیا ہے میرے والد صاحب کے نمبر پہ، اور اس کو گندی ترین گالیاں، گندی زبان بولی گئی، گندی گالیاں نکالی گئی، جس پر میں نے اس سے کہا کہ پڑھے لکھے لوگ اس طرح کی گالیاں نہیں نکالتے، آپ تو جاہلوں سے بھی بدتر ہو، میری بہن کو گالیاں دے رہے ہو۔ گندی گالیاں نکالتا رہا، اور اس کے بعد میرے والد صاحب نے یہ بات سنی، اس نے کہا کہ میں طلاق دے دوں گا۔ مناہل بے ہوش ہو کر گر گئی، اور اس نے کہا ایسا ظلم نہ کرنا، میرے والد صاحب مر جائیں گے، انہوں نے بڑی مشکلوں سے میری شادی کی، اور بھی بہنیں ہیں، غریب لوگ ہیں، کھانے کو کچھ نہیں ہے، کورٹ کچہری کے چکر کیسے لگائیں گے۔ پھر مناہل کو وہ لینے آ گئے، اور کلام پاک، توبہ استغفار، قرآن پاک جو ہے اس کے اوپر ہاتھ رکھا کہ آج کے بعد اس کو ہم کچھ نہیں کہیں گے۔ اس پر اس کے گھر والے راضی ہو گئے، اور انہوں نے مناہل کو بھیج دیا۔ اور جب وہ اس کو لے کے گئے ہیں تو اس نے فون نہیں کیا کتنے دن، پھر اس کو فون کیا کہ آپ ٹھیک ہو، تو اس نے آگے سے ٹھیک سے بات نہیں کی، اس نے کہا میں ابھی نہیں آپ لوگوں سے مل سکتی، نہ ہی بات کر سکتی ہوں، یہ مجھے نہیں کرنے دے، تو رونا شروع ہوگی۔ ہاتھوں کے اوپر زخموں کے نشان، شوہر نے مارا، ساس نے پکڑے رکھا، شوہر نے مارا، اور پھر اس کو پنکھے کے ساتھ لٹکا دیا، اور گھر میں فون کر دیا کہ آپ کی لڑکی نے پھایا لے لیا ہے، وہ مر گئی ہے، تے ہن آ کے انہوں لے جاؤ۔ وہ بھاگتے ہوئے گئے ہیں، اور جب ہاسپٹل لے کے گئے تو ڈاکٹروں نے کہا کہ اس کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے، جسم کے اوپر تشدد کے نشانات تھے، ہاتھوں کے اوپر، گھٹنوں کے اوپر، کونیوں کے اوپر، بازوؤں کے اوپر اتنے زخم کے نشان تھے۔ جب وہ یعنی کہ گلے میں پھندا ڈالنے سے پہلے اس کو مارا گیا ہے، اور اس کے بعد اس کے گلے میں پھندا ڈال دیا گیا۔ صرف چند دن کی دلہن تھی جس کے ساتھ مناہل اتنی خوبصورت، بیٹیاں ساری خوبصورت ہوتی ہیں، شہزادیاں ہوتی ہیں، صرف ان کے مقدر جو ہیں ان سے ڈر لگ جاتا ہے، اور کس کا دل کرتا ہے کہ وہ اپنے جگر کا ٹکڑا ایسے جانوروں کے حوالے کرے، ایسی ڈائن ساس کے حوالے کرے جس کی اپنی بھی بیٹیاں ہیں، اور اس کو مار کر پھر خودکشی کا نام دیا گیا۔ گھر والوں کو فون کیا کہ اپنی بیٹی کو آگے لے جائیں، اس نے کمرے میں جو ہے وہ جا کر خودکشی کر لیا۔ اور جب وہ گئے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ 15-20 دن گزر گئے، اس کو اپنے کمرے میں بھی نہیں جانے دیا گیا، اس کو دوسرے کمرے میں ہی رکھا ہے جہاں اس کا سامان ادھر ادھر رکھا تھا، اس کا سامان نہیں اس کو کھول کے دیکھنے دیا گیا، اس کا کوئی برتن نہیں اس کو دیکھنے دیا گیا، اس کا کوئی بھی سامان کی کوئی چیز اس کو دیکھنے نہیں دی گئی۔ اور سارے لوگ باہر آ گئے ہیں جیل سے، یعنی کہ تھانے سے انہوں نے اپنی ضمانتیں بھی کروا لی ہیں۔ کون ہے ذمہ دار مناہل کا؟ کون مناہل کو جو ہے وہ انصاف دلوائے گا؟ زارا کو تو انصاف ابھی تک مل نہیں سکا، تو مناہل نے کہاں سے یہ سوچ لیا؟ اب وہ قبر میں ہے کہ مجھے انصاف ملے گا۔ جب غسل دیا گیا تو بہنوں نے وہ سارے نشان دیکھے، اور وہ نشان اس قدر گہرے تھے کہ چیخیں مار کر روتی رہی ماں، باپ جو ہے وہ بات نہیں کر سکتا، اور بہنیں جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یاد آتے ہیں، ہم کہتے تھے کہ ہم اس کی طلاق لے لیں۔ اگر آپ کو نہیں پسند، آپ بہو لے کے آئی ہیں، یا آپ کو اپنی بیوی پسند نہیں ہے، تو چپ کر کے اس کو، جو شریعت نے طریقہ بتایا، آرام سے اس کو بھیج دیں اس کے گھر پہ، اس کو طلاق دے دیں، نہ کہ اس کو مار ڈالیں۔ کیا گزرتی ہوگی ان والدین کے اوپر جن کی بیٹیاں جو ہیں اس طرح کا ظلم سہ جاتی ہیں، صرف ان کی عزت، ان کی شان آن بان کو جو ہے یہاں پہ رکھنے کے لیے اپنے اوپر اتنے ظلم سہ جاتی ہیں کہ وہ کسی کو کچھ بتاتی نہیں۔ مناہل ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، اللہ اس کو جنت میں اعلیٰ مقام دے، کیونکہ اس دنیا نے تو اس کے اوپر بہت ظلم کیے ہیں، اب آخرت اس کی بہت اچھی ہو، اللہ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، اور ایسے ظالموں کو ہمارے ادارے اس طرح کی سزا دیں کہ آئے دن ہم دیکھتے ہیں زارا، مناہل، فاطمہ اینڈ ادر زارا، کتنی زارا اور مریں گی، اور کتنے لوگوں کو ہم جو ہے خودکشی کا نام دیں گے۔ ملتان زارا، گجرانوالہ زارا، سیالکوٹ زارا، کتنی زارا کو ہم ماریں گے۔ ہم سبق کیوں نہیں سیکھتے؟ شیطانیت ہے یہ، اور یہ دین سے دوری ہے۔ جانوروں سے بدتر سلوک کیا اس ساس نے، نماز نہیں پڑھنے دی، قرآن پاک کی تلاوت نہیں کرنے دی، مار مار کے اس بچی کو جو ہے وہ 15 دن کے بعد ہی اس دنیا سے رخصت کر دیا۔ کیا قصور تھا اس کا؟ کامنٹ سیکشن آپ کا ہے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنی بیٹیوں کو خدا را یہ ضرور بتائیں، بھیڑ بکریاں نہیں ہیں وہ، وہاں پہ جا کے ظلم نہ سہیں، آپ کو آگے بتائیں، آپ کی عزت کو کچھ نہیں ہوگا۔ اگر بیٹی آپ کی خدا نخواستہ گھر آ جاتی ہے تو کوئی آپ کو زمانہ مار نہیں دے گا، کوئی کچھ نہیں کہے گا، لوگ باتیں کرتے ہیں،
لیکن وہ تو آپ کی اولاد ہے جس کو آپ نے خود پیدا کیا۔ اللہ حافظ۔